प्रोग्राम टाइम लाइन से गॾु आऊं आहियां असद मुमताज़। नाज़रीन, हर रोज़ मुल्की सियासत में तब्दीलियूं थियनि पियूं ऐं ख़ासि करे मुल्की सियासत में पंजाब में तब्दीलियूं थियनि पियूं, छाकाणि त सभिनी सियासी पार्टियुनि जो रुख़ पंजाब में आहे। पंजाब जो सियासी मैदान जीअं जीअं मौसम गरम पई थिए तीअं तीअं पंजाब जो सियासी मैदान पिणु गरम पियो थिए। हिन वक़्त खां थोरी देरि पहिरियां अॻूणे सदर आसिफ अली ज़रदारी पीपल्स पार्टी जे को चेयरमैन आसिफ अली ज़रदारी प्रेस कॉन्फ्रेंस कई आहे ऐं उन इहो चयो आहे त मुल्क में वधीक टैक्स न लॻाया वञनि, पहिरियां माण्हुनि खे अमीर कयो वञे, पोइ टैक्स लॻायो वञे। ऐं उन इहा दावा कई आहे त ॾखण पंजाब जो हिन भेरे जेको मुक़ाबिलो थींदो, हिन भेरे जेको सियासी मैदान थींदो, उहो पीपल्स पार्टी मारींदी। गुज़िरियल ॾींहुं आसिफ अली ज़रदारी इहा दावा कई हुई त हू जॾहिं चाहींदो तॾहिं इलेक्शन थींदी। जेको प्रोग्राम जे में असां इन ते ई ॻाल्हाईंदासीं त जेको पंजाब जो मैदान आहे जेको मुल्की सियासत में अहम हिसो रखे थो पियो, जेको पंजाब मां खटंदो ज़ाहिर आहे उहो ई सॼे मुल्क ते हुकुमरानी कंदो, त उहो इन भेरे उहो कंहिंजे हिसे में वञो। ऐं इतला इहे आहिनि त कुझु थोरी देरि खां पोइ शाह मोहम्मद कुरैशी पिणु हिकिड़े अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कंदो। उहो ॻाल्हि उन जी रिहाई थी हुई ऐं अॼु अॻूणे वज़ीर आज़म सां मुलाक़ात हुन कई आहे। अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कंदो। अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहिड़ा ऐलान इम्कानी तौर ते ऐलान कंदो, उन्हनि तमामु तर मामलनि ते ॻाल्हाईंदासीं। हुन सां प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे मुल्क जो मुमताज़ तर्जे निगार ऐं कॉलमिस्ट जनाब मियां ताहिर साहब। हुन सां गॾोगॾु असांखे जॉइन कंदो मुस्लिम लीग नून जो मरकज़ी अॻवान ऐं अॻूणो सेनेटर जनाब गौस न्यासी साहब। मियां साहब, आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। सर, पंजाब का सियासी मैदान सर कितना गर्म हो चुका है, और सबसे पहले तो ये बताइए कि उस पर तो हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले ये बताइए कि शाह मोहम्मद कुरैशी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, क्या इम्कानी तौर पे ऐलान करेंगे सर? देखिए, शाह मोहम्मद कुरैशी से मुझे तो वही तवक्को है जो उनकी तारीख बताती है, उनके आबाओ अजदाद की तारीख बताती है कि वो हमेशा एस्टेब्लिशमेंट के साथ रहे हैं और वो एस्टेब्लिशमेंट का साथ ही देंगे। पार्टी अब उनके सुपुर्द होती है या नहीं होती है, ये मुझे इस पर थोड़ा सा शक है, क्योंकि इमरान खान को, चेयरमैन पीटीआई को बहुत सी मशवरे देने वाले लोग मौजूद हैं और वो उनको कह रहे हैं कि आप शाह मोहम्मद कुरैशी के हवाले पार्टी ना करें। और वो अलीमा खान का मशवरा दे रहे हैं कि अलीमा खान को पार्टी सुपुर्द कर दें। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बड़े दलाइल के साथ शाह मोहम्मद कुरैशी को पार्टी सौंपने का कह रहे हैं, और उनका ये ख्याल है कि अगर शाह मोहम्मद कुरैशी के पास पार्टी आ गई तो पार्टी किसी ना किसी शक्ल में बच जाएगी। लेकिन अगर उनके पास ना आई और अलीमा खान के पास आ गई या इस तरह की कोई और किसी शख्सियत के, तो पार्टी का शायद बचना मुश्किल हो जाए, क्योंकि कोई भी बंदा अगर आपके साथ खड़ा हुआ नजर नहीं आएगा। अगर कुछ लोग रह जाएंगे तो वो शायद शाह मोहम्मद कुरैशी के साथ होने की वजह से शायद वो रह जाए। तो ये मशवरा है, अब देखते हैं कि क्या चेयरमैन पीटीआई का क्या फैसला होता है। तो सर फिर इस सूरत हाल में जब शाह मोहम्मद कुरैशी को ही पार्टी संभालनी है तो फिर परवेज इलाही साहब का क्या होगा? देखें, परवेज इलाही, मैंने पहले भी शायद एक दफा आपको कहा था कि परवेज इलाही को लाया तो इसी मकसद के लिए गया था इस पार्टी में। उन्होंने खुद इस बात को तस्लीम कर चुके हैं वो कि उन्हें जनरल बाजवा ने भेजा था, और मकसद यही था कि किसी ऐसे मौके पे वो पार्टी को संभालेंगे। लेकिन परवेज इलाही की पोजीशन ना पार्टी में थी ना बन सकी है। बड़ी कोशिश की गई कि उनकी पार्टी में पोजीशन बन जाए किसी तरह से, उन पे जो मुकदमात, उनके घर पे छापे और गेट तोड़ना, ये सारा मकसद यही था, लेकिन वो बन नहीं सकी उनकी बात। रहेंगे वो पार्टी में, कब तक रहते हैं मायूस हो के किसी और तरफ रुख ना कर लें। अदरवाइज ये है कि उनकी पोजीशन कुछ भी नहीं है सिवाय इसके कि वो एक दो सीट लेने की पोजीशन में हो या ना हो, यही है सूरत हाल और कोई नहीं है। अच्छा मियाँ साहब, एक और खिलाड़ी भी पंजाब का उन्होंने रुख किया है और वो काफ़ी दिन से पंजाब में ही हैं, वो हैं आसिफ अली ज़रदारी साहब। आज उन्होंने बड़ी तवील एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है मुल्की मैशत पे, लेकिन कल उन्होंने एक दावा किया था कि इलेक्शन तब होंगे जब वो चाहेंगे। तो इस मरतबा क्या देख रहे हैं आप, पंजाब की पॉलिटिकल मैदान में पीपल्स पार्टी कितने फीसद मैदान मारने के काबिल होगी? देखें जी, उनको खिलाड़ी भी नहीं कहना चाहिए, गेम चेंजर हैं, बहुत बड़ी शख्सियत है सियासत की, और मैं समझता हूँ कि सियासत को अपने साथ लेके, सियासत उनको देख के चलती है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। और पंजाब में उतरे हुए हैं, और पंजाब की जो सियासी मंजरनामा है उस पर इस वक्त आसिफ अली जरदारी का नाम है, गूंज रहा है।
اور جو انہوں نے کل جس طرح سے کہا کہ الیکشن اسی وقت ہوں گے جب وہ چاہیں گے، اس کا مطلب تو پھر ہر ایک کو سمجھ جانا چاہیے کہ سیاست میں اور اگلے الیکشن میں اور اگلی سیاست میں ان کا کتنا کلیدی رول ہے۔ اور اسی طرح آج انہوں نے جس طرح سے پنجاب کے جو سرمایہ کار ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے جو بات کی ہے، تو جس طرح وہ انہوں نے مساق جو معیشت ہے جی اس کانفرنس سے بات کی ہے، تو یہ تو پچ آپ کو پتہ ہے شہباز شریف کی ہے، وہ اس پہ کھیل رہے ہیں آ کے، جی تو اچھا کھیل رہے ہیں، خوبصورت کھیل رہے ہیں اور اپنی پوزیشن بنا رہے ہیں۔ اب کس حد تک وہ کامیابی لیتے ہیں یہ ابھی فوری طور پہ اس لیے نہیں بتایا جا سکتا یا اس کا اندازہ کیا جا سکتا کہ ایک تو الیکشن کا ماحول نہیں ہے، اور پھر آصف علی زرداری نے خود یہ کہہ کے اس ماحول کو تھوڑا ٹھنڈا کر دیا ہے کہ جب میں کہوں گا الیکشن ہوں گے، تو اس کا مطلب یہ ہر ایک تک پیغام پہنچ گیا ہے کہ الیکشن ابھی شاید دور ہے۔ تو اب میں تو یہی اخذ کر سکتا ہوں، اب کوئی اور اس سے کوئی اور نتیجہ نکالے تو مجھے نہیں پتا کہ آصف علی زرداری اگر یہ کہیں اور اس سے ایک دن پہلے مولانا فضل الرحمان لاہور میں یہ کہیں کہ یہ 2 مہینوں میں الیکشن کروانا مشکل ہے، ممکن ہے، ناممکن ہے، تو پھر اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ الیکشن ابھی فوری کہیں دور نظر نہیں آ رہے، کوئی بہت دور ہوں تو اور بات ہے، ابھی کچھ دور بھی شاید نظر نہیں آ رہے۔ تو اس لیے پیپلز پارٹی اپنا انتخابی کیا طریقہ کار اختیار کرتی ہے، اس میں کتنی کامیابی حاصل کر پاتی ہے، اس کے بارے میں فوری طور پہ کچھ کہا نہیں جا سکتا، لیکن آصف علی زرداری اس وقت پنجاب کے سیاسی منظرنامے پہ چھائے ہوئے۔ اچھا میاں صاحب، آپ کہہ رہے ہیں کہ جو پچ میاں شہباز شریف کافی دنوں سے کہہ رہے ہیں، اسپیشلی معیشت والی پچ، وہ بھی اب زرداری صاحب کھیل رہے ہیں، پنجاب میں زرداری صاحب ہیں، وہ لوگوں کو توڑ رہے ہیں، تحریک انصاف کے لوگوں کو توڑ رہے ہیں، اور ایک بہت بڑی تعداد میں ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ لوگ شمولیت اختیار کر رہے ہیں پیپلز پارٹی میں۔ کیا یہ چیز سیاسی حوالے سے مسلم لیگ نون کو ہضم ہوگی سر، کہ پنجاب کے میدان میں زرداری صاحب؟ جی بالکل ہضم نہیں ہونی چاہیے اور نہیں ہوگی۔ میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ شہباز شریف جو اس سیاست انتخابی سیاست اس کے بندہ ہی نہیں ہے، وہ نہ وہ اس پہ سوچے گا، نہ اس کو کوئی اس سے کوئی زیادہ غرض ہے، جو ہے وہ ہے مریم اور اچھا نواز شریف جو لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو ضرور وہاں پہ یہ سوچ موجود ہے، اور یہ صرف اس حد تک نہیں، بہت سی اور چیزیں بھی ہیں جو شاید میں بیان بھی نہیں کر سکتا کہ پنجاب میں کس کس طرح کی ان پہ آگے جا کے ان کے لیے ٹف ٹائم ملنے والا ہے ان کو، تو وہ ان کے ہاں سوچ ہے، لیکن کس حد تک ہے، کیا ان کی منصوبہ بندی ہے، یہ فوری طور پہ مجھے اس کا علم نہیں ہے، لیکن سوچ یہ موجود ہے کہ یہ پچ ہماری ہے اور اس پہ کھیلنے کوئی اور آ گیا ہے، یا اس جو آگے چل رہی ہے چیزیں کچھ اور بھی ہیں جو میں نے کہا کہ وہ بیان نہیں میں کر سکتا، اپنی میری مجبوری ہے، جی تو وہ ساری چیزیں مد نظر ان کے ہیں۔ اب وہ کس طریقے سے اس کو سیاسی طور پہ ٹیکل کر پاتے ہیں، کیونکہ دیکھیں جو مریم نواز ہیں وہ مقبولیت ہے ان کی لوگوں میں وہ فالوورز ہیں، نون لیگ والے ان کو ایکسپٹ کرتے ہیں، لیکن وہ کتنی بڑی سیاستدان ہیں، وہ کس حد تک وہ مینوورنگ اور جوڑ توڑ کی سیاست اور یہ ساری چیزوں میں کتنی وہ ماہر ہیں، اس چیز کا ابھی تک کسی کو نہیں پتا، کیونکہ انہوں نے ایسا کوئی کام کر کے دکھایا نہیں، تو یہ کام بیسیکلی نواز شریف کا ہی ہے۔ اب وہ ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بہت بڑی مشکل ہے نون لیگ کے لیے، نواز شریف کا باہر بیٹھنا۔ جی اب وہ بے شک اس کو جس طرح مرضی کور کرتے رہیں، لیکن یہ حقیقت میں یہ بڑی مشکل ہے۔ اچھا میاں صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ چلیں انتخابات کب بھی ہوں، اب اس سال ہوں یا اگلے سال ہوں، پنجاب کے سیاسی میدان میں آپ کو مقابلہ آپ کون سی پارٹیوں میں ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں سر؟ پنجاب میں جو مقابلہ ہے وہ دیکھیں، وہ نون لیگ کا نمبر 1 نون لیگ ہے جی مقابلے میں، اور دوسرے نمبر پہ پیپلز پارٹی، اور تیسرے نمبر پہ بچی کھچی پی ٹی آئی ہے، اور کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ اور سر پھر جہانگیر ترین جو ایکٹیو ہیں ان کو بھی لوگ شامل ہو رہے ہیں، تو جہانگیر ترین کا خود سیاسی جو ایکٹیویزم ہے وہ آپ کو کہیں نظر آ رہا ہے کہ وہ؟ دیکھیں اب تک جتنے لوگ ان میں شامل ہوئے ہیں، آپ اگر ان کا دیکھیں جائزہ لیں تو کوئی بہت بڑی شمولیت نہیں ہو سکی، اگر 1-2 سیٹ وہ نکال بھی دیتے ان کے ساتھ۔ جی اب اگر مزید آگے جا کے کیا ہو جائے گا مجھے تو نہیں پتا کہ کیا ہو جائے گا، نہ مجھے کچھ نظر آ رہا ہے اگر کچھ ہو جائے گا، تو میرا یہ خیال ہے کہ جو بھی الیکٹیبل ہے وہ شاید ان کی طرف نہیں جائے گا، وہ کہیں دوسری طرف جائے گا، یا وہ خود الیکشن لڑنا چاہے گا آزاد حیثیت سے، یا کچھ چھوٹے موٹے گروپ علاقائی بھی بن سکتے ہیں۔
जहांगीर तरीन को मेरा नहीं ख्याल कि कोई बड़ी कामयाबी पंजाब में मिलने वाली है, और इलेक्शन में तो बिल्कुल ही नहीं है। तो मियाँ साहब आप बिल्कुल जो आप फरमा रहे हैं उसको अगर हम मद्देनज़र रखें तो फिर 1 महीना तो होने वाला है 9 मई के वाक़ये को, तो पीटीआई से भी कोई बड़ी शख्सियत किसी और पार्टी में अभी तक तो शमूलियत उसने भी इख्तियार नहीं की ना सर, जिसका वोट बैंक हो, जिसका खुद हल्का हो या वोट पे असर अंदाज हो, तो फिर ये कैसे अक्स किया जाए कि पीटीआई अब तितर बितर होने वाली है? वोट तो इमरान खान का है, इमरान खान तो मौजूद है सर। हाँ, वो इसलिए कि देखें पीटीआई को जिस साइज पे रखना है, ये जाहिर है कि ये भी चीजें तय हो चुकी होंगी जब ये बाकी सारी चीजें फाइनल हो चुकी हैं कि कौन जाएगा कौन रहेगा। और बड़ी लीडरशिप में ज्यादातर तो चली गए, बहुत कम है जो रुके हुए हैं। अब वो पार्टी का साइज क्या रहेगा, ये भी चीज फाइनल हो ही चुकी होगी। तो मेरा जो हमारा जो गट फील है, पता नहीं अभी उस तरह की हमारे पास तो खबरें नहीं होती जो एजेंसी और उधर से आती हैं। तो जो हम देख रहे हैं उससे जो हम अखज़ कर सकते हैं वो ये है कि कुछ लोग रहेंगे, बाकी जो है वो कोई इलाकाई ग्रुप्स भी इनके बन रहे हैं, कोई नून लीग ले जाएगी और कुछ थोड़े बहुत जो है वो पीपल्स पार्टी में आ जाएंगे। पीटीआई जो है उसका कोई मुकाबला इतना बड़ा, वो इतनी बड़ी पार्टी के तौर पर, यानी कि जहांगीर तरीन से तो बड़ी होगी, मैंने तीसरा नंबर दिया उसको। जी सर। तो ये पोजीशन उसकी है, वो रहेगी। अब देखते हैं कि वो कितने लोग जो हैं वो साथ अपने शामुद कुरैशी खास तौर पे चला सकते हैं उनको, अगर पार्टी उनके पास रहती है। अगर अलीमा खान के पास जाती है तो फिर तो मेरा नहीं ख्याल के लोग उनके साथ बाकी भी रहेंगे, फिर सारे लोग जो इलेक्टेबल होंगे वो चले जाएंगे। अच्छा मियाँ साहब, बिल्कुल लास्ट में ये बताइएगा कि खान साहब की खुद की पॉलिटिक्स आपको कहाँ नज़र आ रही है? क्या खान साहब आपको आने वाले दिनों में सियासत में इतने मुतरक नज़र आ रहे हैं, या आप समझ रहे हैं कि अब गेम जो है वो ओवर हो चुकी है? खान साहब के लिए आने वाला वक्त मुश्किल है, और उनके सियासी कैरियर के हवाले से भी मुश्किल है, और उनकी आज़ादी के हवाले से भी मुश्किल है। उनकी गिरफ्तारी हो सकती है, एक से जायद बड़े मजबूत मुकदमे मौजूद है, और वो उनमें गिरफ्तारी और उसके बाद उनकी नाअहली, ये दोनों चीज़ें जो हैं वो नज़र आ रही हैं। तो मेरा ख्याल है कि अगला 5 साल 6 साल जो है वो खान साहब के लिए मुश्किल सियासी दौर है। बहुत शुक्रिया मियाँ ताहिर साहब, आपने बड़ा तफसीली तौर पे चीफ जी सदारत हेठ फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस थी है, उनमें अहम तरीन फैसला किया विया आहिनि। 9 मई में मुलविस जवाबदारनि के ख़िलाफ़ आर्मी एक्ट तहत केस हलाया वेंदा ऐं उन्हनि खे इंसाफ़ जे कटहरे में आंदो वेंदो। आर्मी चीफ जो इहो चवणु आहे त जेके भी 9 मई जे वाक़े में मुलविस माण्हू आहिनि उन्हनि ख़िलाफ़ कंहिं क़िस्म जी का रिआयत न कई वेंदी। जिन्हनि भी फ़ौजी मिल्कियतुनि खे जिना हाउस समेत GHQ ते जेके हमले में मुलविस आहिनि, हाणे उन्हनि जे ख़िलाफ़ फ़ैसिले करण जो वक़्तु अची वियो आहे। त अॼु प्रोग्राम जे हिन में असां इन ते ई ॻाल्हाईंदासीं त अॼु हिकु कॉन्फ्रेंस ई थी आहे, उहा केतिरी अहम आहे। फॉर्मेशन कमांड कॉन्फ्रेंस ख़ुदि जेको इदारो आहे उहो केतिरो अहम आहे, इन ते ॻाल्हाइबो। ऐं उन असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़यूम साहब। जनरल साहब, प्रोग्राम में खुश आमदीद सर। जी, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जनरल साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि ये फॉर्मेशन कमांड कॉन्फ्रेंस कितनी अहम है, कौन कौन से इदारे इसमें होते हैं और ये इसकी ज़रूरत कब पड़ती है सर? देखिए, ये एक रूटीन प्रोसेस है। फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस में सारे डिवीजन के डिवीजनल कमांडर होते हैं जो मेजर जनरल होते हैं, सारे कोर कमांडर होते हैं जो लेफ्टिनेंट जनरल्स होते हैं, सारे स्टाफ ऑफिसर्स होते हैं, PSO प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर GHQ में जो सारे लेफ्टिनेंट जनरल्स होते हैं। तो इसमें पीरियाडिकली ये देखा जाता है कि सिक्योरिटी स्टेट क्या है, बैरूनी थ्रेट क्या है, अंदरूनी थ्रेट क्या है, और ये जो थ्रेट है इसको के लिए जो रिस्पांस है वो किस हद तक बेहतर है, कहाँ कमी है जिसको ठीक किया जाए, और बैठ के कोऑर्डिनेशन हो जाती है। तो इसका यही मकसद है। तो आप अब एक फ़ौजी जनरल की हैसियत से और आप इन तमाम तर मामलों से गुजरे भी हैं, तो आज की जो कॉन्फ्रेंस हुई और उसमें जो फैसले किए गए हैं उसको कैसे देख रहे हैं सर? देखिए, हर कॉन्फ्रेंस में फैसले तो होते हैं जी, क्योंकि मुल्की सलामती को जो थ्रेट है ना, जी सर, वो सिर्फ एक्सटर्नली नहीं होती। आज के दौर में जब हाइब्रिड वार का दौर है तो दुश्मन चाहता है कि लड़े बगैर किसी मुल्क को निढाल कर दे और उसकी अफवाज को अपनी कौम की नजरों में गिराएं और मुल्क के अंदर अफरा तफरी फैलाएं, मुआशी स्ट्रैंगुलेशन करे, डिप्लोमेटिक आइसोलेशन करे,
تو یہ کر رہا کہ تاکہ دشمن اپنا کرمبل کر جائے وداؤٹ اینی فائٹ. تو ابھی خدا کے کرم سے پاکستان چونکہ ایک نیوکلیئر پاور ہے, ایک میزائل پاور ہے, اس کا بہت اچھا پوٹنٹ ڈیفنس ہے اپنے ملک کے لیے. تو یہ ایک اسٹریٹجی دشمن چلا رہا ہے, ٹیررزم کرا دو, سائبر وار کے لیے اٹیک کرا دو. تو اس لیے یہ ضروری سمجھا فارمیشن کمانڈر کانفرنس میں کہ جہاں ہم بیرونی خطرات سے آگاہ ہیں وہاں اندرونی طور پہ یہ 9 مئی کو جو کچھ لوگوں نے افواج پاکستان کی تنصیبات میں حملے کیے ہیں کہ ان کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے اور ان کے لیے اوپر آرمی کا ایکٹ لگے گا. ابھی اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی ملٹری کورٹس بن رہی ہیں, نہیں, یا کوئی آئین میں تبدیلی آ رہی ہے یا کوئی نیا لا بن رہا ہے. یہ جو ایگزسٹنگ قوانین ہے جی سر, اس کے مطابق اگر تو فوجی بندہ سول میں کوئی جرم کرتا ہے تو سول عدالت اس کو چارج کر سکتی ہے اور وہ کورٹ میں سول میں چلتا ہے. لیکن اگر کوئی سولین ملٹری تنصیب پہ حملہ کرے تو پھر آرمی کے پاس یہ پروویژن ہے کہ وہ اپنے طور کے اوپر ان کو ملٹری آرمی ایکٹ کے تحت وہ ان کے خلاف مقدمہ کر سکتے. تو جنرل صاحب آپ کو لگ رہا ہے کہ اس میں آپ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی آرمی کورٹس بننے نہیں جا رہی اور کوئی نیا ایکٹ نہیں بننے جا رہا, تو آپ کو لگتا ہے کہ اس کی ضرورت بھی نہیں ہے, یا آپ سمجھ رہے ہیں کہ ضرورت ہے لیکن کیونکہ معاملہ اتنا حساس ہے اس لیے آرمی بنانا نہیں چاہتی؟ نہیں, دیکھیے ملٹری کورٹس تو بنا نہیں سکتے نا. ملٹری کورٹس تو آئین میں امینڈمنٹ چاہیے اس کے لیے خاص. لیکن یہ جو آپ کا نیشنل سیکرٹ ایکٹ ہے جی سر, اور اس کے مطابق اگر آپ کی تنصیب پہ کوئی حملہ کرتا ہے تو اس کو آپ آرمی ایکٹ کے تحت اس کی ٹرائل ہو سکتا ہے, پھر اس کو ڈیفنس کا پورا حق ہوتا ہے, اس کا وکیل ہوتا ہے, اس کی پروسیکیوشن ہوتی ہے, اس کے بعد اس کو اپیل کا حق ہوتا ہے جو چیف کو کرتا ہے. اس کے بعد بھی ماضی کی اگزامپل موجود ہیں کہ وہ پھر ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں بھی جا سکتا ہے. لیکن ملٹری کے ٹرائل جو ملٹری ایکٹ کے تحت ہوتا ہے وہ اس کی صرف یہ ہے کہ لمبا 20 سال کیس نہیں چلتا, وہ چند ہفتوں میں یا 1-2 مہینوں میں فیصلہ کر کے بتا دیتے ہیں کہ یہ اس چیز کا مجرم ہے. ہمارا جوڈیشل سسٹم تو بڑا بوسیدہ ہے نا, یہاں تو کسی کو سزا ملتی ہی نہیں ہے. لیکن آرمی کا ایکٹ بڑا سیدھا سادہ ہے, تو اگر انوالو ہے تو اس کو سزا ملے گی. اچھا جنرل صاحب, آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو 9 مئی والا واقعہ ہوا ہے یہ ایک حادثاتی معاملہ تھا, کیونکہ ایک پارٹی کے چیئرمین جو ہیں وہ گرفتار ہوئے ہیں, ان کے کارکنوں میں ظاہر ہے غم غصہ تھا اور وہ غم غصہ جو تھا وہ حادثاتی طور پہ یہ سب کچھ ہے, یا آپ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں یہ حادثاتی نہیں تھا, اس کے پیچھے ایک منصوبہ تھا, یہ سب کچھ جو کچھ بھی ہوا ہے پھر وہ میاں والی میں ہوا ہے یا پنڈی میں ہوا یا لاہور میں ہوا, یہ سب ایک منصوبے تحت کیا گیا؟ آف کورس, دیکھیں حادثاتی تو ہوتا کہ اگر کسی ایک گاڑی پہ فوجی پہ کو پتھر مار دیتا کسی جگہ کے اوپر تو ہم کہتے ہیں کہ اسپر آف دی مومنٹ پہ سڑک پہ گاڑی جا رہی تھی, اس کو غصہ آیا, اس نے پتھر پھینکا. یہ تو چاروں صوبوں میں چن چن کے وہ جگہ چنی گئی. 14 کی آپ نے دیکھا کہ ان کے جو مختلف بینرز وغیرہ لگے ہوئے تھے, مثلا ہمارے جو نیوکلیئر کا چگائی کا وہ بارڈر بنا ہوا تھا, مثلا قائد اعظم کا وہ کور کمانڈر کا گھر, پھر میں معلوم کا وہ جہاز جس نے انڈیا کے 5 جہاز گرائے ہیں. تو اس کے پیچھے تو بہت سا بیرونی ہاتھ بھی ہوگا کہ یہ کرو تاکہ ملک بالکل ایک دفعہ فوج کو بٹھا دو تو شاید ملک جو ہے وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا. لیکن انہوں نے انڈر ایسٹیمیٹ کیا اس ٹائم. آج 24 کروڑ لوگ سارے افواج پاکستان کے ساتھ یکجہتی کا دن منا رہے ہیں اور سب یہ کہتے ہیں, اور ان کے اپنے لوگ جس پارٹی نے یہ منصوبہ بنایا یا لوگوں کا ذہن پلوٹ کیا اوور اے پیریڈ آف ٹائم یا یوتھ کو بے راہ روی کا شکار کیا, وہ خود ان کے لوگ تتر بتر ہو رہے ہیں. تو اس لیے وہ بھی ایگری نہیں کر رہے. تو یہ ایک بہت بڑی سازش تھی جس کو میرے خیال میں فارمیشن کمانڈر کانفرنس میں یہی فیصلہ ہوا کہ اس کو انارتھ کیا جائے. اچھا جنرل صاحب, کچھ تجزیہ نگاروں کا یہ بھی کہنا ہے کہ آرمی اور جو رینجرز جو پولیس تھی وہ اگر چاہتی اس وقت کہ پھر جناح ہاؤس شاید اس پہ اس طرح کا اٹیک نہ ہو سکتا, کیونکہ لوگ اتنے زیادہ نہیں تھے, ان کو روکا جا سکتا تھا. آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ کیا یہ جو اسٹریٹجی تھی کہ بالکل بھی ان کے خلاف رکاوٹ نہ بنے, یہ اسٹریٹجی درست تھی, یا آپ سمجھتے تھے کہ نہیں ان کو روکا جانا چاہیے تھا, اگر وہ روک سکتے تو پھر اتنی تباہی نہ آتی جو اب ہے؟
دیکھیں بنیادی طور پہ یہ جو لا اینڈ آرڈر کا ایشو ہے نا، جی سر. یہ مرکزی حکومت کا بھی نہیں ہوتا، فوج کا بھی نہیں ہوتا، یہ صوبائی حکومتوں کا کام ہوتا ہے کہ وہ انشور کرے کہ کہاں تھریٹ ڈیولپ ہو رہی ہے، موت کہاں آ رہا ہے، اس کو کہاں روکنا ہے، کیا کرنا ہے. تو پنجاب کی حکومت نے بھی وہ اقدامات نہیں کیے کیونکہ یہ ایک یکمشت کئی جگہوں پہ اٹیک وغیرہ ہو رہا تھا. اور دوسرا یہ کہ یہ بھی سچی بات ہے کہ افواج پاکستان کی طرف سے کبھی بھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ فوری طور پہ جو سامنے آئے گولی سے اس کو اڑا دو، چونکہ ہمارے اپنے لوگ ہیں. تو کہا گیا ہوگا شاید کہ جی آپ تامر مزاجی سے ریسٹریٹ رکھیں، اور وہ ریسٹریٹ وہ رکھتے رہے، لیکن لاہور کے اندر تو وہ اس کے اندر داخل ہو گئے، فیو لوگ تھے. تو اس کی بھی انکوائری ہو رہی ہے کہ اس میں کیا کوئی سستی ہمارے لوکل پولیس کی تھی، حکومت کی تھی، یا گیریزن کی تھی جو فورسز وہاں تھے. یہ کیسے ممکن ہوا؟ اس کا پھر میرے خیال میں ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی. تو جنرل صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر گولی نہ بھی پھر بھی روکنے کے بہت سے عوامل ہیں، آپ بخوبی جانتے ہیں کہ ان کو آنسو گیس اور شیلنگ اور دیگر طریقے سے بھی روکا جا سکتا تھا، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ انکوائری ہو رہی ہے اور ہوپ فلی کہ جب انویسٹیگیشن اس پہ مکمل ہوگی تو عوام کو جو ہے اس کے حقائق کا پتہ چلے گا، اور ہم بھی امید کرتے ہیں کہ عوام کو اس کے حقائق کا پتہ چلے. لیکن جنرل صاحب دوبارہ آتے ہیں آج کی کانفرنس میں، یہ جو آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی کی جائے گی، آپ نہیں سمجھتے کہ پھر ایک انسانی حقوق کا بھی معاملہ اٹھے گا؟ پچھلے ہفتے بھی ہم نے دیکھا کہ HRCP نے اس حوالے سے پریس کانفرنس کی تھی کہ سویلین پہ آرمی ایکٹ کے تحت نہیں چلایا جا سکتا، کارروائی نہیں کی جا سکتی. تو آپ نہیں سمجھتے کہ پھر یہ ایک مرتبہ پھر یہ عدلیہ کا معاملہ بھی ہوگا اور انسانی حقوق کا معاملہ بھی اس میں بیچ میں آ جائے گا؟ دیکھیں انسانی حقوق کا معاملہ تو اس وقت آنا چاہیے جب لوگ گھروں پہ اٹیک کر کے لوگوں کو گھروں میں جا کے مارنا چاہتے ہیں اور تباہی کرنا چاہتے ہیں اور پراپرٹی کو نقصان پہنچاتے ہیں، پولیس کی گاڑیاں جلائیں، پولیس لوگوں کو زخمی کیا. یہ وہ بھی انسان ہے نا. جی. لیکن یہ بین الاقوامی سطح پہ تو ہر چیز پاکستان کے خلاف اچھالی جائے گی، لیکن یہ جو آرمی ایکٹ کی بات ہے یہ غیر آئینی یا غیر قانونی نہیں ہے، اور اس لیے آئی ایم شور کہ اس کے اوپر جو آرمی ہے وہ ریسٹریٹ کے ساتھ انصاف کرے گی اور ان لوگوں کو کیفے کردار تک پہنچائے گی. جنرل صاحب بالکل لاسٹ میں ہیں ہم، اور میں آپ سے یہ ضرور جاننا چاہوں گا کہ اب جو ملک کے حالات نظر آ رہے ہیں، آپ بخوبی آگاہ ہیں ان تمام تر معاملوں کے. ایک طرف معاشی بحران ہے، دوسری طرف سیاسی بحران ہے، تیسری طرف عدلیہ کا بحران ہے اور عدلیہ کے اندر کا بحران ہے. آپ ایک سیاستدان بھی رہے ہیں، سینٹ میں رہے ہیں اور تمام تر معاملات کو بخوبی جانتے ہیں. کیا وے فارورڈ کیا ہے سر؟ اس وقت کیا کرنا چاہیے حکومت کو، پولیٹیشنز کو، دیگر اداروں کو؟ اس بحران سے کیسے نکلا جا سکتا ہے؟ دیکھیں بیسیکلی تو ہمیں اپنے رویوں میں تبدیلی کرنی ہوگی. جی. اگر ہر کوئی یہ کہے کہ میں پاکی خان ہوں اور میں نہیں مانتا اور کسی سے بات بھی نہیں کرتا تو پھر مسائل آگے نہیں جا سکتے. صرف ملک میں بھی ہو ڈیریل ہوتا جاتا ہے. پالیٹیشنز کو چاہیے کہ سر جوڑ کے بیٹھے اور وہ مسائل کا حل نکالیں. عدلیہ کو چاہیے کہ وہ انصاف کرے. یہ جلیل القدر عہدوں پہ بیٹھ کے پارٹی بازی نہ کرے، پارٹیشن ڈیسیژن نہ لے. اس میں سارے ججز کو انوالو کریں جہاں ضروری ہے. چند ججز پہ بیٹھ کے ایسے فیصلے نہ کریں جو آئین کے اندر بھی نہیں. اور اسی طرح افواج پاکستان کی جو رسپانسبلٹی ہے وہ یہی ہے کہ بارڈروں کے ڈیفنس اور ملک کے اندر کی سلامتی کو خیال میں رکھنا، لیکن اپنی پروفیشنلزم کی طرف دھیان اور پالیٹکس سے دور رہنا، جو کہ ابھی موجودہ آرمی کے سیٹ اپ نے کہا ہے کہ ہم نیوٹرل ہیں اور ہم الگ رہیں گے. تو بس یہ ہے، تبھی ملک آگے چلے گا. مشکل وقت قوموں میں آتے رہتے ہیں، لیکن پوائنٹ یہی ہے کہ کردار کی مضبوطی سے آپ آگے جا سکتے ہیں. وہ ایک قرآن ایک ورس ہے جی. وَلَا تَحِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، کہ نہ گھبراؤ نہ دل چھوڑو، فتح آپ کی ہوگی. شرط یہ ہے کہ آپ ایماندار ہو، آپ کا ایمان مضبوط ہو، آپ کا تقوی ٹھیک ہو، آپ اللہ سے ڈریں کہ میں انصاف کرنا ہے ہر حالت میں، کسی سے خوش ہوں یا ناراض ہوں، بیلنس بات کریں. یہ آج کل ہماری قوم میں یہ جو ایکیوٹ پولرائزیشن ہے پولیٹیکل، اور پھر فوج کے خلاف ہیٹریڈ پھیلانے کے لیے ملک کے اندر اور باہر، یہ ملک کے مفاد میں نہیں.
जनरल साहब, आप चाहते हैं आप भी ये चाहते हैं कि आइन और कानून पे अमल हो, यकीनन सब पाकिस्तानी चाहते हैं, अब अमल न होगा। सर, क्या इलेक्शन वक्त पे होने चाहिए? जरूर होनी चाहिए। अक्टूबर इलेक्शन एब्सोल्युटली अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन वक्त पे होने चाहिए, जो जीते जो हारे। और उसके लिए अभी 10 अगस्त तक जी। इस हुकूमत की टर्म है, इसके बाद इंटरम गवर्नमेंट आएगी और इंटरम गवर्नमेंट को अपने इलेक्शन कराने चाहिए। और लेकिन उससे पहले एहतसाब उन लोगों का हो जिन्होंने मुल्क के आइन और कानून को अपने हाथ में लिए। बहुत बहुत शुक्रिया जनरल करीम साहब, आपने बड़ा तफसीली तौर पे आज जो फॉर्मेशन कमांड कॉन्फ्रेंस हुई है उस पर और जो दीगर मामलात हैं और 9 मई का जो वाक़या हुआ है उन ते अवां ॾाढो तफ़सीली तौर ते पंहिंजा नुक़्ता नज़र पेश कयो ऐं फॉर्मेशन कमांड कॉन्फ्रेंस जो ख़ुदि जेको इदारो आहे उन जो स्ट्रक्चर जे हवाले सां बि अवां ॻाल्हायो ऐं अवां चवण इहो आहे त हीउ अॼोको फ़ैसिलो कयो वियो आहे या 9 मई में मुलविस जेके माण्हू आहिनि उन्हनि जे ख़िलाफ़ को नई आर्मी जूं कोर्ट्स जेके आहिनि उहे न पियूं ठहनि ऐं नई वरी को नए कानून को नओं कानून उन्हनि जे लाहंदो पियो वञे। हिकु पहिरियां ई कानून मौजूदु आहे उन तहत ई इन तमामु तर कार्रवाई जेका आहे उहा कई वेंदी। हाणे इहा कार्रवाई कॾहिं थी थिए, कीअं पई थिए, इहो त वक़्तु ई ॿुधाईंदो। हिते प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी थी थो पइजे। असद मुमताज़ रेड खे ॾींदा इजाज़त, सदाईं गॾु।